रब को पाने की कोशिश करो, अल्लाह को हासिल करने की कोशिश करो। दुनिया वालों से मोहब्बत मत करो, अल्लाह से मोहब्बत करो। दुनिया वालों की मोहब्बत तुम्हें फना कर देगी, दुनिया वालों की मोहब्बत तुम्हें तबाह बर्बाद कर देगी। अल्लाह की मोहब्बत तुम्हें क़यामत तक जिंदा रखेगी, अल्लाह की मोहब्बत तुम्हें क़यामत तक बाकी रखेगी। बनी इसराइल का एक शख्स था, उसकी बीवी निहायत ही हसीन व जमील थी, हुस्न की मलका शहजादी। अल्लाह ने उस औरत को बड़े ही हुस्न व जमाल से नवाज रखा था। जमाने की तमाम औरतों में सबसे ज्यादा हसीन व जमील थी। जो भी इस औरत के हुस्न को देखता, हुस्न की तारीफ किए बगैर ना रहता। अब ये शख्स अपनी हसीन व जमील बीवी से इतनी मोहब्बत करता था कि सिर्फ मोहब्बत नहीं, मवद्दत भी क्या करता था। जिस तरह मछली को पानी के साथ मवद्दत है ना, जिस तरह मछली को पानी के साथ मोहब्बत है ना कि मछली पानी के बगैर जिंदा नहीं रह सकती, इस तरह ये शोहर भी अपनी बीवी के साथ इस कदर प्यार किया करता था, मोहब्बत किया करता था, मवद्दत किया करता था कि बीवी के बगैर जिंदा नहीं रह सकता था। वक्त गुजरता गया, खूबसूरत बीवी के साथ, हसीन और जमील बीवी के साथ मोहब्बत भरे, प्यार भरे दिन गुजरते गए, हसीन और जमील दिन गुजरते गए। एक दिन ऐसा आया कि बीवी की जिंदगी का सूरज गुरूब हो गया। खूबसूरत हसीन और जमील बीवी की जिंदगी का सूरज गुरूब हो गया। मौत का फरिश्ता आया, बीवी की रूह निकाल के चला गया, बीवी का इंतकाल हो गया। बीवी फौत हो गई, मर गई। बीवी को कफन दिया, उसकी तदफीन की। उसको दफन करने के बाद कई अरसा उसकी कब्र पे बैठ कर रोता रहा। इस कदर तो प्यार करता था, इस कदर तो मोहब्बत करता था। कई अरसा बीवी की कब्र पे बैठ के ज़ारो कतार रोता रहा। एक दिन कड़कती धूप थी, तत्ती रेत थी, गर्मी का मौसम था। हजरत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम कहीं लंबे सफर को जा रहे थे। आपका उसी कब्रिस्तान से गुजर हुआ, उसी कब्रिस्तान से गुजर हुआ जिस कब्रिस्तान की कब्र पे बैठ के ये शख्स काफी अरसे से रो रहा था, ज़ारो कतार रो रहा था। हजरत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने जब कब्रिस्तान के शहर में से रोने की आवाज सुनी, कब्रिस्तान के माहौल में से रोने की आवाज सुनी, तो आप कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुए। देखा एक शख्स है, कब्र के सरहाने बैठ के ज़ारो कतार रो रहा है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उस शख्स के करीब गए, रोने वाले के कंधे पे हाथ रखा, पूछा मियाँ क्यों रो रहा है और ये किसकी कब्र है? कहा ये मेरी बीवी की कब्र है। और क्यों रो रहा है? कहा मेरी बीवी हसीन और जमील थी, शहजादी थी, मैं उससे टूट के मोहब्बत करता था, प्यार करता था। मेरी बीवी का इंतकाल हो गया, काफी अरसे से उसकी कब्र पे बैठ के ज़ारो कतार रो रहा। दुआ कर रहा हूँ या अल्लाह, या तो इसे जिंदा कर दे या फिर मुझे मौत दे दे, मैं इसके साथ जाके रो। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ बंदा खुदा, ऐ औरतों से मोहब्बत करने वाले, दुनिया से मोहब्बत करने वाले, अगर तेरी बीवी जिंदा सही सलामत वापस तेरे पास आ जाए दुनिया में, फिर तो तू खामोश हो जाएगा, चुप हो जाएगा, घर चला जाएगा। उसने कहा चला जाऊं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने 2 रकात नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद दोनों हाथ उठाए, दुआ की। दुआ करने के बाद कब्र के सरहाने आए, उसी कब्र के सरहाने आए। फरमाया ऐ मुर्दे, अल्लाह के हुक्म से जिंदा सही सलामत कब्र से बाहर निकला। ऐ मुर्दे, अल्लाह के हुक्म से जिंदा सही सलामत होकर कब्र से बाहर निकला। एकदम कब्र फटी। वो शख्स अपनी दोनों आंखों से देख रहा है, एकदम कब्र फटी। अंदर से अपने सर से, बदन से मट्टी झाड़ता हुआ एक हबशी निकला, काले रंग का हबशी मर्द निकला। उसकी जुबान से आग के शोले निकल रहे हैं, मुंह से आग के शोले निकल रहे हैं, कानों से आग के शोले निकल रहे हैं। वो उठते ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखते ही बोल उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह, कलमा पढ़ते हुए उठा। ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, तेरे मुंह के अंदर से आग के शोले क्यों निकल रहे हैं? तेरे कानों से आग की चिंगारियां क्यों निकल रही हैं? उस हबशे ने कहा, या हजरत क्या बताऊं, अफसोस से कहना पड़ रहा है, इन कानों से मैं गीबत सुनता था, इस जुबान से गीबत करता था, कानों से झूठ सुनता था, जुबान से झूठ बोलता था।
کانوں سے نغمے سنتا تھا، زبان سے نغمے بولتا تھا، بس انہی گناہوں کی سزا مجھے مل رہی ہے۔ جب اس نے پڑھا نا لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ اسی کلمے کے صدقے تیری بخشش فرمائے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا او نادان، تو کہہ رہا تھا یہ میری بیوی کی قبر ہے، یہاں سے تو حبشی نکلا ہے۔ اس نے کہا یا حضرت ساتھ والی قبر میری بیوی کی قبر ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس حبشی کو کہا کہ اللہ کے حکم سے مر کر دوبارہ قبر میں چلا جا۔ وہ ایک بار پھر سے مرا، دوبارہ قبر میں گیا، اس کی قبر بند کر دی گئی۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوسری قبر پر گئے، کہا اے مردے اللہ کے حکم سے زندہ صحیح سلامت قبر سے باہر نکلا۔ ایک دم قبر پھٹی، اندر سے حسین و جمیل خوبصورت حسن کی ملکہ ایک عورت اپنے بدن سے مٹی جھاڑتے ہوئے قبر سے باہر نکلی، مٹی جھاڑتے ہوئے قبر سے باہر نکلی۔ اس شخص نے کہا یہی تو میری وہ خوبصورت بیوی ہے جس نے مجھے اتنا رلایا کہ کئی عرصہ گزر گیا، میں اس کی قبر پہ بیٹھ کے خون کے آنسو رونے پر مجبور ہو گیا، یہی تو میری بیوی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اچھا پھر اپنی بیوی کو لے کر گھر چلے گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے چلے گئے، اس نے اپنی بیوی کے کپڑے صاف کیے، اس کے بال سنوارے، بال صاف کیے، مٹی جھاڑی، جھاڑنے کے بعد کہا تیری جدائی نے میرا سکون برباد کر دیا، میری نیند حرام کر دی، اب میرا جی چاہ رہا ہے تھوڑی دیر کے لیے میں سو جاؤں۔ اب یہ شوہر بیوی کی ران پہ سر رکھ کے تھوڑی دیر کے لیے سو گیا، قبر سے نکلی ہوئی بیوی کی ران پہ سر رکھ کے تھوڑی دیر کے لیے سو گیا۔ یہ سویا ہوا تھا کہ بیوی نے اچانک دیکھا ادھر سے ایک شہزادہ، بادشاہ کا بیٹا شہزادہ گھوڑے پر سوار دوڑتا ہوا جا رہا ہے۔ جیسے ہی شہزادے کی نظر اس خوبصورت عورت پر پڑی اور خوبصورت عورت کی نظر شہزادے پر پڑی، دونوں ایک دوسرے پر فریفتہ ہو گئے۔ خوبصورت عورت شہزادے پر فریفتہ ہو گئی اور شہزادہ خوبصورت عورت پر فریفتہ ہو گیا۔ شہزادے نے اسے اشارہ کیا میری طرف آؤ، اس نے شوہر کا سر اٹھایا، زمین پر رکھا، اٹھی شہزادے کے ساتھ گھوڑے پہ بیٹھ کے روانہ ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد جب شوہر کی آنکھ کھلی تو اس نے بیوی کو موجود نہ پایا، بڑا ہی پریشان ہوا کہ میری بیوی کہاں چلی گئی، قبر تو خالی ہے، قبر کے اندر تو کچھ نہیں ہے، میری بیوی کہاں چلی گئی۔ اللہ اکبر، پیروں کے نشانات کے ذریعے، پیروں کے نشانوں کے ذریعے، گھوڑے کے پیروں کے نشانوں کے ذریعے یہ پیچھے جاتا جاتا سفر کرتا کرتا وہاں تک جا پہنچا جہاں وہ شہزادہ کھڑا تھا، جہاں اس کی بیوی کھڑی تھی۔ اس نے جا کر شہزادے کو کہا یہ تو میری بیوی ہے، تیرے ساتھ کیسے آ گئی، تو میری بیوی کو لے کر یہاں کیوں آیا؟ اس نے کہا تیری عقل ٹھکانے پر ہے، یہ تو میری لونڈی، یہ تیری بیوی کہاں ہے؟ اس نے کہا اسی عورت سے پوچھ لو، یہ تو میری بیوی ہے۔ بیوی نے کہا تو کون ہے، تو میرا کیا لگتا ہے، میں تو تیری کچھ نہیں لگتی، میں تو اس شہزادے کی لونڈی ہوں۔ اللہ اکبر، دونوں آپس میں لڑنے لگے، جگڑنے لگے۔ جس راستے پہ کھڑے ہو کے یہ تینوں لڑ رہے ہیں، جگڑ رہے ہیں، اسی راستے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا گزر ہوا۔ اس شخص نے جیسے ہی عیسیٰ کو دیکھا دوڑ کر قدموں پہ جا گرا، کہنے لگا حضرت یہ میری وہی بیوی نہیں جس کو آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے زندہ کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ تو وہی تیری بیوی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اس عورت کو کہا کیا تو اس کی بیوی نہیں؟ اس نے کہا اللہ اللہ، آپ تو جھوٹ بول رہے ہیں۔ اللہ کے نبی کو کہنے لگی آپ تو جھوٹ بول رہے ہیں، میں تو اس شہزادی کی لونڈی ہوں، میں تو اس شہزادی کی زر خریدی لونڈی ہوں، میں اس کی بیوی کہاں ہوں، وہ کوئی اور ہوگی۔ منہ پر جھوٹ بولنے لگی اور عیسیٰ علیہ السلام کو بھی جھوٹا کہنے لگی۔ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اچھا اگر تو ہمیں جھوٹا کہہ رہی ہے تو پھر جا اللہ کے حکم سے جس قدر میں نے تجھے زندہ کیا اس قدر اسی طرح میں تجھے دوبارہ حکم دیتا ہوں کہ تم مر جا، خاک میں مل جا، ایک بار پھر سے دفن ہو جا۔ اللہ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر یہ عورت پھر سے مردہ ہو گئی، یہ عورت پھر سے مردہ ہو گئی۔ جب یہ مری، جب یہ دفن ہوئی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا لوگو جس نے ایسا شخص دیکھنا ہو جو کفر کی حالت میں مرا اور ایمان کی حالت میں کھڑا کیا گیا اور پھر ایمان کی حالت میں مرا، جو کفر کی حالت میں مرا تھا پھر ایمان کی حالت میں وہ کھڑا کیا گیا، پھر ایمان کی حالت میں مرا، پھر اللہ نے اسے جنت میں اعلیٰ مقام دیا، وہ اس حبشی کو دیکھ لے۔ اور جس نے ایسا شخص دیکھنا ہو جو ایمان کی حالت میں مرا اور کفر کی حالت میں اٹھایا گیا
اور پھر وہ کفر کی حالت میں مرا اور قیامت کے دن جہنم کا ایندھن بنے گا، وہ اس بدقسمت عورت کو دیکھ لے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے بندہ خدا، تو نے کئی عرصہ بیوی کی قبر پہ بیٹھ کے اپنا وقت برباد کیا، بیوی کی قبر پہ بیٹھ کے روتے روتے تو نے اپنا وقت ضائع کیا، جس کی محبت میں تو نے اپنا وقت ضائع کیا، تو نے اپنا جگرہ پھاڑا، کلیجہ پھاڑا، زندگی تو نے غفلت میں گزاری۔ کاش جس قدر تم بیوی سے محبت کرتا تھا، بیوی سے عشق کرتا تھا، کاش کہ اس قدر تو میرے اللہ سے محبت کر لیتا، اس قدر تو میرے اللہ سے محبت، اللہ سے عشق کر لیتا۔ قسم خدا کی آج میرا رب تجھے اس طرح مایوس تن تنہا اکیلا نہ چھوڑتا جس طرح تیری بیوی نے تجھے تن تنہا اکیلا چھوڑ دیا۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، رب کو پانے کی کوشش کرو، اور جب رب تمہارا ہو گیا تو پھر سب تمہارا ہو گیا۔